दोस्तों, हमने अब तक दिलीप कुमार साहब पर जो वीडियोस बनाई हैं उनमें उनके फन, खानदान, शादी और मोहब्बत को मौजू बनाया है। उनकी फिल्मों के समाज पर असरात भी हमारा मौजू रहे। लेकिन आज की यात्रा में हम बात करेंगे दिलीप कुमार की अदाकारी के उनकी अपनी ज़ात पर क्या असरात मुरतब हुए। लोग आज तक उन्हें ट्रेजेडी किंग के तौर पर याद करते हैं, लेकिन सवाल ये है कि ट्रेजेडी किंग बनने और मुसलसल अलमिया किरदार अदा करने से दिलीप कुमार साहब की अपनी शख्सियत किस ट्रेजेडी से गुजरी, या उन्हें अपनी ज़ात पर लगी इस छाप की क्या कीमत अदा करनी पड़ी। दिलीप कुमार पर अपनी दूसरी यात्रा में हमने डॉक्टर सुहेल अहमद खान का दिलीप कुमार पर एक कोटेशन शामिल किया था, जिसमें वो कहते हैं, दिलीप कुमार की अलमिया फिल्में देखकर यूं लगता था जैसे उसने हमारे दुख ओढ़ लिए हों। या दिलीप कुमार ने अलमिया किरदारों को कुछ ऐसा डूबकर अदा किया कि खुद उनकी शख्सियत में चिंगारियां भड़क उठी। जी हाँ, बिल्कुल ऐसा ही है। दिलीप कुमार स्क्रीन पर समाज के दुख पेश करते करते खुद भी दुखों की तस्वीर बन गए थे। यहाँ तक कि वो बहुत से नफ्सियाती मसाइल का शिकार हो गए। दरअसल दिलीप कुमार के अलमिया किरदार उनकी रूह में उतर जाते थे और इन किरदारों के दुख स्टूडियो से उनके साथ उनके घर तक आ जाते थे और उन्हें जिंदगी की किसी भी खुशी में शामिल होने से रोकते थे। इन मसाइल से निकलने के लिए दिलीप कुमार को लंदन में साइकोथेरेपी के अमल से गुजरना पड़ा। इससे पहले कि हम इस हवाले से दिलीप कुमार साहब की गुफ्तगू शामिल करें, पैराडॉक्स ऑफ द एक्टर के मुसन्निफ डिडरो का ये कौल देखिए। नाजरीन के जज्बात में हलचल पैदा करने के लिए अदाकार को खुद जज्बातियत से अलग रहना चाहिए, क्योंकि अदाकार किसी जज्बाती अमल में शामिल हो जाए तो सूरत हाल उसके कंट्रोल से बाहर हो जाती है। और ट्रेजेडी किरदारों के मामले में दिलीप कुमार के साथ बिल्कुल ऐसा ही हुआ है। दिलीप कुमार पर अपने कैरियर के इब्तदाई सालों में ही अलमिया किरदारों के असरात इतने गहरे हो गए थे कि वो इनसे बाहर निकलने की कोशिश करने लगे थे। दिलीप कुमार अपनी बायोग्राफी में लिखते हैं, 1955 में मैं फिल्म आज़ाद में मज़ाहिया किरदार अदा कर रहा था और ये ऐसा इकदाम था जो मैंने अपने दोस्तों और खैर खाहों के मशवरे से हटकर किया था। मेरे दोस्त ये चाहते थे कि मैं ट्रेजेडी एक्टिंग में अपना जो मकाम बना चुका था, मुझे इस मकाम से दस्तबरदार नहीं होना चाहिए। पहले शेड्यूल के बाद परान मेरे पास आया और मुझे पूरे खुलूस के साथ बताया कि मैं ऐसे तमाम लोगों को सरप्राइज देने जा रहा हूं जो ये तसव्वुर करते हैं कि मैं अपने कैरियर में गलत कदम उठाने जा रहा हूं। उसने कहा, ये फिल्म हाउसफुल होगी और लोग मुझे मजीद कॉमेडी करते देखना पसंद करेंगे। जैसा कि परान ने पेशगोई की थी, आज़ाद ने वाकई कामयाबी हासिल की और अवाम ने उसे बेहद पसंद किया और ये साबित कर दिया कि वो मुझे उस वक्त भी पसंद करते हैं जब मैं उन्हें रुलाता हूँ और उस वक्त भी जब मैं उन्हें हंसाता हूँ। दरअसल मैं 1950 में ही कॉमेडी करना चाहता था, क्योंकि इसका मशवरा मुझे डॉक्टर W.D. निकोलस ने दिया था। डॉक्टर निकोलस ने खुसूसी मेहरबानी करते हुए मुझे 1 घंटे का वक्त दिया
میں نے اس معروف ماہر نفسیات کے ساتھ اپنے مسائل اور خدشات شیئر کیے، اور اس نے یہ کہتے ہوئے مجھے تسلی دی کہ اس حوالے سے فکر کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ میرے بہت سے پیشنٹس جو اداکاری سے وابستہ ہیں میرے پاس یہی مسائل لے کر آتے ہیں۔ اس نے مجھے مشورہ دیا کہ میں ان فلموں کی صنف میں فی الفور تبدیلی کروں جو میں کر رہا تھا۔ اس نے وضاحت کرتے ہوئے مجھے بتایا کہ بہت سے اداکار جو بار بار ایک ہی جیسی فلموں میں کام کرتے ہیں اس دوہری زندگی پر قابو پانے میں ناکام رہتے ہیں جو وہ گزار رہے ہوتے ہیں۔ کبھی کبھار غیر حقیقی بلکہ اکثر اوقات غیر حقیقی غلبہ اس قدر بڑھ جاتا ہے کہ فنکار کی اصل شخصیت اس میں مدغم ہونے سے بچنے کا مطالبہ کرتی ہے۔ ڈاکٹر نکولس نے کہا اسے یقین ہے کہ میں اپنے تحت الشعور انڈر کانشیسنس میں اپنا کام گھر لے جاتا تھا اور اپنے ذہن میں بولی گئی لائنوں اور سینز کو دہراتا تھا تاکہ اس کام پر نظر ثانی کر سکوں جو میں نے دن بھر کے دوران کیا تھا۔ اپنی حالت کے حوالے سے اس کی عین درست تشخیص پر میں حیران رہ گیا۔ اس نے بے حد سنجیدگی کے ساتھ مزید کہا، میرے عزیز نوجوان، تم اکیلے اس بحران کا شکار نہیں ہو۔ اس مسئلے کا واحد حل یہ ہے کہ اپنے کام میں ورائٹی متعارف کراؤ۔ میں سمجھ گیا کہ اس کی مراد کیا ہے۔ ایسا نہیں تھا کہ میں یہ محسوس نہ کرتا تھا کہ میں جو کچھ فلموں میں کر رہا تھا وہ غیر حقیقی تھا اور یہ ڈرامائی انداز میری حقیقی زندگی کے بالکل الٹ تھا۔ لیکن صورتحال ایسی تھی کہ لوگ میرے پاس آتے تھے اور ان المیہ مناظر کی بات کرتے تھے جو میں نے انہیں قائل کرنے کی حد تک کیے ہوتے تھے، جن کی کشش میں مبتلا ہو کر انہوں نے ان مناظر کو بار بار دیکھا ہوتا تھا، کیونکہ اس میں موت کا سین خوبصورت انداز میں پرفارم کیا گیا تھا، اور میں ایسا پھر کرنے کے لیے سوچنے پر مجبور ہو جاتا تھا، اگرچہ میں ایسا کرنا نہیں چاہتا تھا۔ تعریف سننا بہت اچھا لگتا ہے، بالخصوص اس وقت جب کوئی بطور اداکار ارتقائی منازل طے کر رہا ہو، لیکن اس کے اثرات تباہ کن مرتب ہوئے۔ میری عمر اس وقت 20 سال یا اس سے کچھ زائد تھی اور میں المیہ کام کر رہا تھا۔ مثال کے طور پر ویسٹرن سینما کے معروف المیہ کام کرنے والے سر جان گیل گڈ نے بھی اس عمر میں المیہ کردار ادا نہ کیے تھے۔ میں نے محبوب خان اور نوشاد صاحب کو جب یہ بات تفصیل سے بتائی تو ان دونوں نے مجھے گھور کر دیکھا۔ وہ میرے معاملے کو سمجھنے سے قاصر تھے۔ وہ سوچتے تھے کہ میں پاگل ہوں جو انگلینڈ میں ماہر نفسیات سے مشورے کرتا پھرتا ہوں۔ اگلے دن میں ایس مکھرجی سے ملاقات کے لیے گیا اور میں نے انہیں بتایا میں نے ایک تمل فلم دیکھی ہے اور اس کے پروڈیوسر اسے ہندی میں بنانا چاہتے ہیں۔ اگر میں اس فلم میں کام کروں تو یہ میرے لیے تبدیلی کا ذریعہ بن سکتی ہے۔ مغل اعظم کا ہدایت کار کے آصف بھی وہاں موجود تھا۔ اس نے کہا کر کے تو دکھاؤ، لیکن ایس مکھرجی نے کہا آگے بڑھو اور اسے کرو۔ ایک اداکار کا کام اداکاری کرنا ہے، خواہ وہ ٹریجڈی ہو یا کامیڈی۔ یوں میں اعتماد کے ساتھ گھر واپس آ گیا۔ دوستو، یہ تھی ایک حقیقی فنکار پر اس کے اپنے فن کے اثرات کی کہانی۔ دلیپ کمار صاحب اپنی المیہ کردار نگاری کے حوالے سے اکثر ساحر لدھیانوی کا یہ شعر پڑھا کرتے تھے، جو تار سے نکلی ہے وہ دھن
سب نے سنی ہے، جو تار سے نکلی ہے وہ دھن سب نے سنی ہے، جو ساز پہ گزری ہے وہ کس دل کو پتا ہے۔ دوستو، یہ تھی ہماری آج کی یاترا۔ اگر آپ کو ہماری یہ یاترا پسند آئے تو اپنے دوستوں سے بھی شیئر کیجیے اور ہمارا چینل بھی ضرور سبسکرائب کیجیے۔